अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि अल्हम्दुलिल्लाह आप सब बख़ैर होंगे। और कुछ दिनों के बाद मैं आप लोगों के सामने बस चंद मिनट लेकर के हाज़िर हुआ हूँ। आप समात फरमाइएगा। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु वल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल मुरसलीन अम्मा बाद वला तहिनु वला तहज़नु व अंतुमुल आलौना इन कुंतुम मोमिनीन। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हम मोमिनों के बारे में फ़रमाया है, हम इस्लाम पसंद और इस्लाम के बताए हुए तरीक़े पर सच्ची तरह से पाबंदी के साथ जो लोग चलते हैं उनके लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन मुखातब फरमा रहा है कि मेरे बंदो, तुम गम ना करो, तुम फ़िक्र मत करो, तुम किसी बात का टेंशन मत लो, तुम ही कामयाब रहोगे, तुम ही कामरान रहोगे और तुम ही बुलंद रहोगे। शर्त यह है कि तुम ईमान वाले बन जाओ, शर्त यह है कि तुम मोमिन बन जाओ, शर्त यह है कि तुम मोमिन की तरह से ज़िंदगी बिताओ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौर था। कौन नहीं जानता हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु को। बहुत ही मशहूर खलीफा गुज़रे हैं। गालिबन उन्होंने 22 लाख मुरब्बा मील पर हुकूमत किया है, खिलाफत किया है उन्होंने। और उनकी खिलाफत किसी से पोशीदा नहीं है, छुपी हुई नहीं है। पूरी दुनिया जानती है उमर की हिस्ट्री को, उमर की तारीख़ को पूरी दुनिया जानती है कि उमर ने अपनी रियाया के साथ कैसा सलूक किया, अपने मुल्क वालों के साथ कैसा सलूक किया। उन्हीं के साहबजादे अब्दुल्लाह बिन उमर अपने ही बाप के नक्शे कदम पर चलते हैं, 5 वक्ता नमाज पढ़ते हैं, इस्लाम के हर अरकान पर अमल करते हैं। एक दिन उन्हें एक ख्वाब नज़र आया, एक सपना देखा, ख्वाब देखा कि 2 फरिश्ते आए हैं और मुझे उठा करके ले जा रहे हैं। एक जगह ले करके गए, मैदान में ले जा करके गए और मुझे एक कुआं दिखाया। ऐसा ज़बरदस्त कुआं, ऐसा भयानक कुआं जिसमें आग जोश मार रही है, आग खुद उबल रही है, आग जोश ऐसे मार रही है कि गोया वो जहन्नम का एक हिस्सा हो। और फरिश्तों ने जो मेरे दोनों हाथ को पकड़ा और फिर उस कुएं को दिखाया, दीदार किया मैंने जो कुएं का। दीदार करना ही था कि मेरे आँखों से आंसू जारी हो गए, मैं घबरा गया, बेचैन हो गया। फिर मैंने कहा ये मुझे क्यों दिखाया जा रहा है। उन दोनों फरिश्तों ने कहा कि तुम टेंशन मत लो, तुम्हें इस कुएं के अंदर नहीं डाला जाएगा, तुम्हें इस आग के गड्ढे के अंदर नहीं डाला जाएगा। जबकि उमर बिन ख़त्ताब के बेटे अब्दुल्लाह इब्ने उमर ने यही महसूस किया कि शायद ये लोग मुझे डाल देंगे। दोनों बाजू को पकड़ करके दोनों ने इस तरीक़े से दिखाया, कुएं के अंदर झांक कर देखा तो आग जोश मार रहा है, उस आग से कुआं भरा हुआ है। मेरे भाई और दोस्तों, हज़रत उमर बिन ख़त्ताब के साहबजादे बोलते हैं कि मुझे पसीना आ गया, मैं डर के मारे काँप उठा, लेकिन फरिश्तों ने मुझे तसल्ली दी कि तुम्हें इस कुएं के अंदर नहीं डाला जाएगा। इतने में ही मेरी नींद टूट गई, और जब नींद टूट गई तो फिर मुझे रात भर नींद नहीं आई। मैं बेचैन रहा, मैं परेशान रहा और मैं ये सोचता रहा कि कब सुबह होगी, कब आक़ाए मदीना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात करूँगा और अपनी ख्वाब की ताबीर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछूंगा कि आखिर क्या माजरा है। मैं नमाज भी पढ़ता हूँ, दीन इस्लाम पर
حد درجہ میں کوشش کرتا ہوں صحیح چلنے کی، آخر کیا غلطی مجھ سے ہوئی؟ مجھے خواب میں یہ کنواں، آگ کا کنواں کیوں دکھایا گیا؟ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کروں گا۔ میرے بھائی اور دوستو، کیسے کیسے صبح ہو جاتی ہے۔ عمر بن خطاب کے صاحبزادے عبداللہ ابن عمر دوڑتے ہوئے بے باکی کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر تشریف لے جاتے ہیں۔ اتفاقاً آقائے مدینہ احمد مصطفیٰ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھر پر موجود نہیں تھے۔ انہوں نے، عبداللہ ابن عمر نے اپنی بہن حضرت حفصہ کا ہاتھ پکڑا اور کہا، چونکہ آقائے مدینہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی حضرت عمر بن خطاب کی صاحبزادی تھیں، اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے عبداللہ ابن عمر سالے پڑے۔ سالے ہوئے رشتے میں سالہ ہوتا ہے، وہ سالے پڑے، اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا رشتہ ان سے بڑھ جاتا ہے، محبت بڑھ جاتی ہے۔ عبداللہ ابن عمر گھبرا گئے کہ گھر پر تشریف لایا ہوں، ہمارے بہنوئی صاحب بھی نظر نہیں آ رہے ہیں۔ بہن سے پوچھا، بہن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہاں تشریف لے گئے ہیں؟ حضرت حفصہ نے کہا، تم ٹینشن مت لو، اتنا فکر کیوں کر رہے ہو؟ تم کیوں اتنی تکلیف جتا رہے ہو؟ آخر ماجرا کیا ہے؟ تم اپنی بہن کو بتا سکتے ہو؟ کیا یہ ماجرا بہن کو بتانے کے لائق ہے؟ عبداللہ ابن عمر کے صاحبزادے، حضرت عمر کے صاحبزادے عبداللہ ابن عمر نے اپنی بہن سے سارا واقعہ بتایا کہ بہن میں نے ایسا خواب دیکھا تھا۔ حضرت حفصہ کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں، پریشان ہو جاتی ہیں، پھر بھی کہتی ہیں، میرے بھائی تم ٹینشن مت لو، ان اللہ معنا، بے شک اللہ ہمارے ساتھ ہے، ہم دین اسلام پر حد درجہ چلنے کی کوشش کر رہے ہیں، اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہمارے اوپر کرم ضرور ہوگا۔ شرط یہ ہے کہ تم دین پر صحیح راستے سے چلو، صحیح طریقے سے چلو، دین کا جو راستہ ہے اس پر صحیح ڈھنگ سے چلو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لاتے ہیں، حضرت حفصہ نے ان سے سارا ماجرا بیان فرمایا کہ اللہ کے رسول، آپ کے سالے صاحب نے یہ سپنا دیکھا تھا، یہ خواب دیکھا تھا، اور آپ اس خواب کی تعبیر کیا ہے ذرا بتا دیجئے۔ آقائے مدینہ احمد مصطفیٰ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عبداللہ ابن عمر 5 وقت کی نماز پڑھتا ہے، صحیح طریقے سے اسلام پر چلنے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن اس سے کہہ دینا کہ تم رات میں بھی قیام کرو، تم رات میں بھی نماز پڑھو، اقیم الصلاۃ فی اللیل، اس سے کہنا کہ نماز کو رات میں قائم کرے گا، یعنی تہجد کی نماز رات میں پڑھے گا۔ جب اس کی نیند ٹوٹ جائے گی، دوپہر میں کی گھڑی ہوگی، رات کی 2/3 رات چلی گئی ہوگی، تیسرے تہائی میں جب پرویش کر جائے گی رات، تب اس سے کہنا کہ تہجد کی نماز پڑھے، اور جب تہجد کی نماز پڑھے گا، رات کے اندر قیام اللیل کرے گا، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گناہ کو معاف فرما دے گا، اور اگر کچھ اس سے غلطی ہوئی ہے تو اللہ رب العالمین معاف فرما دے گا۔ میرے بھائی اور دوستو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا عبداللہ ابن عمر کے بارے میں اتنا بیان دینا تھا کہ عبداللہ ابن عمر نے جب یہ بات سنا اپنی بہن کے ساتھ، اپنی بہن کے منہ سے سنا کہ میرے رسول نے یہ بات فرمائی ہے کہ تم رات کے اندر قیام کرنا، تم تہجد کی نماز پڑھنا، یقین مانیے کہ عبداللہ ابن عمر کا خود بیان ہے کہ جب سے میں نے یہ سنا، آج تک میں نے جو ہے قیام اللیل سے میں پیچھے نہیں رہا، میری کبھی تہجد کی نماز مجھ سے کبھی ناغہ نہیں ہوئی، اپنی زندگی بھر وہ تہجد کی نماز پڑھتے رہے، اور آج ہم ہیں کہ ہم سے 5 وقت کی نماز نہیں پڑھی جاتی میرے بھائیوں۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وَلَا تَهْنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ، تم غم نہ کرو، تم فکر نہ کرو، تم ٹینشن مت لو، تم سیدھے راستے پر چلتے رہو، اسلام کے راستے پر چلتے رہو، یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارا
ساتھ دے گا۔ شرط یہ ہے کہ تم ایمان والے بن جاؤ، شرط یہ ہے کہ تم مومن بن کے رہو۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں بھی ایمان والا بنائے اور ہمیں بھی اسلام کے طریقے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین، والصلاۃ والسلام علیہ